السلام علیکم ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں باغ آزاد جموں کشمیر میں۔ یہ غازی آباد کی دھرتی جو مجاہد اول سردار عبدالقیوم خان صاحب کے گھر کے پاس، مجاہد اول سردار عبدالقیوم خان صاحب آزاد جموں کشمیر کے صدر اور وزیر اعظم بھی رہے اور مسلم کانفرنس کے صدر بھی رہے کئی مرتبہ۔ میں ان کی جو ہسٹری ہے ان کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ 1947 سے پہلے یہاں سکھ کمیونٹی آباد تھی، اور یہ وہ شخص ہیں جن کی قیادت میں آزاد جموں کشمیر اور بالخصوص باغ کے اندر جہاد کا اعلان ہوا، اور ان کی قیادت میں باغ سے ہزاروں لوگوں نے جو یہاں آباد تھے ان نے سکھوں کے ساتھ جہاد کا اعلان کیا، اور ان کی قیادت میں یہ قیادت کرتے ہوئے ان سکھوں کو یہاں سے بھگایا۔ تو یقیناً آج یہ وہ جگہ ہے جہاں آپ کو سارے مسلم ہی نظر آئیں گے۔ یہ وہ شخص ہیں جو جن کو مجاہد اول کا خطاب بھی دیا گیا، اس لیے کہ انہوں نے جو تحریک تھی اس میں جان ڈالنے کے لیے ان کے ساتھ ان کے دستے راست جناب سردار ابراہیم خان صاحب، کے ایچ خورشید صاحب اور دیگر وہ لوگ آزاد جموں کشمیر کے جو مایا ناز شخصیات بھی رہی ہیں وہ بھی ان کے ساتھ تھی۔ آپ کو اگر ہماری ویڈیو پسند ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ تھینک یو۔